چاند شعبان کا دے رہا ہے صدا دہر میں سالیے فاطمہ گئی یوں تو عباس ہے سیدہ کی دعا یوں تو عباس ہے سیدہ کی دعا سیدہ کی دعا اب دلِ مرتضیٰ کی دعا نہیں پہلے تسلیم سرکار آئے حسن پھر حسین آئے بن کر بہار چمن باپ لوگوں کیوں سج گئی انجمن تہر میں پہلی زہرا ہوئی سیدہ تہر میں پہلی زہرا ہوئی سیدہ اس طرح دوسری سیدہ